उस अय्याश आदमी को जो लड़की पसंद आती वो उसे उठाकर अपने फार्म हाउस पर ले जाता और इसकी असमत को तार तार कर देता। एक दिन उसको इमाम मस्जिद की बेटी पसंद आ गई और वो उसके पीछे ही पड़ गया कि किसी तरह वो इसके हाथ लग जाए। और फिर एक दिन ये जानकर उसके होश ही उड़ गए जब उसे पता चला कि इमाम मस्जिद की बेटी तो हमारे मोहल्ले में प्रोफेसर मुश्ताक अहमद का घर था। वो बहुत शरीफ और सुलझे हुए इंसान थे। पूरे मोहल्ले वाले इनकी इज्जत किया करते थे। इनका एक ही बेटा उमर जो पहले अच्छा और शरीफ लड़का था, मगर मैट्रिक करते ही वो बुरे दोस्तों की सोहबत में बैठना शुरू हो गया तो इनके ही रंग में ढलने लगा। अब तो माँ बाप भी इसकी वजह से बहुत परेशान थे। प्रोफेसर साहब खुद एक शरीफ नफस इंसान थे और आगे से बेटा निहायत आवारा मजाज का, जिसने सभी को तंग कर रखा था। यूं उमर खाते पीते घराने का उबाश नौजवान था कि जिसकी दोस्ती ज़ुबैर और जाहिद जैसे बदनाम ज़माना लफंगों से थी। उमर के वालिदैन हर वक्त इसको मना करते थे कि इन दोस्तों के पास ना जाया करो, इनको लोग बहुत बुरा और आवारा समझते हैं। क्यों तुम हमारे ख़ानदान की नामूस गुनवाने के दर पे हो? मगर उमर किसकी नहीं सुनता था। इसके दोस्त भी खाते पीते घरानों से थे। ज़ुबैर एक ज़मींदार का बेटा था और जाहिद के अबू नामी ग्रामी ज्वेलर थे। गोया इन लोगों को दौलत की कमी नहीं थी। वालिदैन तो सभी के चाहते हैं कि इनके बच्चे पढ़ लिख जाएं, मगर औलाद गलत राह पर चल निकले तो माँ बाप बेचारे क्या करें। उमर के वालिद भी ये चाहते थे कि उनका बेटा पढ़ लिख कर इंजीनियर बन जाए या किसी बाइज़्ज़त पेशे से मुंसलिक हो जाए। वो खुद प्रोफेसर थे और दुनिया जहान के बच्चों को पढ़ा रहे थे, मगर उनका अपना बेटा बार बार एफएससी में ही फेल हो जाता था, जिसकी वजह बुरे लड़कों की सोहबत थी। अब वो 25 बरस का हो चुका था मगर अभी तक एफएससी में ही अटका हुआ था और इसका पढ़ने के तरफ ध्यान नहीं था। लेकिन इसके बावजूद बाप इसे बार बार पेपर देने के लिए मजबूर करता था कि कम अज़ कम एफएससी तो पास कर लो, फिर वो इसको बैरूनी मुल्क भिजवा देगा। वो दो बहनों का भाई था, नायाब जो बड़ी बहन थी और वो शादीशुदा थी, जबकि ताइबा 5वीं क्लास में पढ़ती थी। वो बहुत ही मासूम और शौक सी लड़की थी, हमेशा खुश रहने वाली। ताइबा अपने भाई उमर से भी बहुत मोहब्बत करती थी। उमर और इसके दोस्त अब इस कदर बुराई में गर्क हो चुके थे कि इनको जो लड़की अच्छी लगती वो इसे एक फार्म हाउस में ले जाते जो कि ज़ुबैर के बाप का था, और ये तीनों इसे अपने हवस का निशाना बनाते। न जाने कितनी ही ऐसी लड़कियां थीं जिनको वो अगवा करके फार्म हाउस ले गए और कुछ बदनसीबों को तो अपनी झूठी मोहब्बत के जाल में फंसा कर वहाँ बुला लेते और फिर तीनों मिलकर अपनी अपनी हवस पूरी करते। जो इन सब का महबूब मशगला था। एक बार वो सैर व तफरी के लिए निकले तो फुटपाथ पर एक बहुत खूबसूरत लड़की कांधे पर बैग डाले इन तीनों को चलते हुए दिखाई दी। तभी ज़ुबैर ने कहा, यार कमाल की लड़की है, क्या ही अच्छा हो कि आज हम इस लड़की को उठा ले जाएं। उमर ने कहा कि गाड़ी इसके पीछे रखो, अगर ये आज हाथ आ गई तो बहुत अच्छा होगा। वो तीनों इसका पीछा करने लगे, गाड़ी की रफ्तार कम कर दी और इसके पीछे चलते गए। जब वो रोड से एक अगली गली में दाखिल हुई तो वो भी इसके पीछे ही मुड़ गए। लड़की अपनी धुन में थी, इसे कोई अंदाज़ा न था कि कोई इसका पीछा कर रहा है। एक जगह जब इन तीनों को गली में सिर्फ दो बच्चियों के अलावा कोई नज़र न आया तो दोनों ने गाड़ी से निकलकर इसे रुमाल सुंघाया और यूं उसे उठाकर इसे फार्म हाउस ले आए। लड़की को जब होश आया तो वो बेचारी चिल्लाती रही और इनकी मिन्नतें करती रही। दरिंदा ने इसकी असमत को तार तार कर दिया। इसके बाद भी उन्होंने इस लड़की को 3 दिन तक इसी फार्म हाउस में रखा और चौथे दिन इसे गाड़ी में बिठाकर सड़क पर उतार दिया कि अब खुद अपने घर चली जाओ। एक रोज़ वो घर से आगे एक चौक में बैठे थे और आने जाने वाली लड़कियों को गौर से देख रहे थे जब उमर को दूर से एक बहुत खूबसूरत और मासूम लड़की दिखाई दी। वो स्याह बुर्के पहने हुए थी और बहुत खूबसूरत लग रही थी। बुर्के के ऊपर से उसने हिजाब किया हुआ था। उमर जैसे अपनी नज़रें इस पर से हटाना भूल गया। आज पहली बार किसी के हुस्न ने इसे इस कदर मुतासिर किया। जब इसके दोस्तों ने देखा कि वो टिकटिकी बांध कर इस लड़की को देख रहा है तो वो आपस में एक दूसरे की तरफ देखने लगे। ज़ुबैर कहने लगा कि आज उमर को क्या हो गया है, ये तो अपनी सोचों में इतना गुम है। उमर ने कोई जवाब न दिया। फिर दोस्तों ने उमर की नज़रों का ताक़ुब किया तो देखा कि वो गली में आती हुई एक मासूम सूरत लड़की को देख रहा था। वाकई वो लड़की निहायत खूबसूरत और मासूम थी। शायद कॉलेज से बाहर निकलते वक्त इसने बुर्का पहन लिया था और धूप की तमाज़त से इसका मासूम चेहरा तमतमा रहा था। वो इसी कॉलेज की तालिबा थी। इसकी उम्र बामुश्किल 20 बरस होगी।
دنیا مافیہا سے بے خبر وہ اپنی دھن میں مگن چلے جا رہی تھی۔ وہ کم عمر ہونے کے باوجود چٹان کی طرح مضبوط لگ رہی تھی۔ وہ بہت باوقار لگ رہی تھی، جو شاید اس کی شخصیت کا خاصہ تھا۔ یہ میری کلاس فیلو ایک مسجد امام کی بیٹی تھی، جس کے گھر کا ماحول نہایت ہی پاکیزہ تھا اور ماں باپ نے اس بچی کی تربیت بہترین کی تھی۔ وہ دنیا کے تمام آلودگیوں سے پاک تھی۔ وہ ایک پاکیزہ دل اور پاکیزہ سوچ کی مالک تھی۔ مجھے خود بھی اپنی یہ کلاس فیلو بہت پسند تھی۔ عمر کے دل پر اس چاند سے مکھڑے نے جانے کیا اثر کیا کہ وہ اتنا محو ہو کر اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اس کو شاید اس بات کا احساس ہی نہیں رہا تھا کہ اس کے ساتھ دو دوست بھی ہیں جو اس کو غور سے دیکھ رہے ہیں۔ کیا ہوا؟ مر گئے ہو یا سانس لینا بھول گئے ہو؟ زبیر نے اس کا کندھا ہلایا اور زاہد نے ایک دب اس کی کمر پر مار کر اس کو لتاڑا۔ ایک نے اس کی کمر پر ہاتھ مار کر کہا، ابے چوہے، لگتا ہے تو چوہا بن گیا ہے۔ چوہا مت بن، شیر بن، شیر۔ ہم تین ہیں اور اسے گاڑی میں ڈال کر لے چلتے ہیں۔ وہ تینوں اس لڑکی کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ عمر کا دل بالکل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ اس معصوم لڑکی کی عزت کو پامال کرے۔ پہلی بار وہ کہنے لگا، نہیں یار، یہ اتنی معصوم ہے، میرا حوصلہ نہیں ہو رہا کہ اس کو برباد کرے۔ وہ دونوں زور زور سے ہنسنے لگے۔ بہت کمینہ ہے۔ چونکہ اپنے دوستوں کو اچھی طرح سے جانتے تھے، اس لیے کہنے لگے، ایسے ہی نہیں کہہ رہا۔ زاہد کہنے لگا، اچھا تو پارسا ہے تو ہم تو وہی کریں گے جو ہمارا طور طریقہ ہے۔ اس نے اسے آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ اتنی دیر میں لڑکی بس میں بیٹھ گئی تو زاہد گاڑی میں اس کے پیچھے ہی رہے، جبکہ عمر ادھر ہی موجود تھا۔ اب ان دونوں نے اس لڑکی کا گھر دیکھ لیا تھا اور پھر مل کر اس کو اٹھانے کا پروگرام بنانے لگے کہ عمر کو سرپرائز دیں گے کہ دیکھ، اس دفعہ تیری پسند کی لڑکی لائے ہیں۔ وہ معصوم لڑکی نہیں جانتی تھی کہ یہ بدماشوں کا ایک گروپ تھا جو لڑکیاں سارے راہ اٹھا کر گاڑی میں ڈال لیتے تھے، مگر موقع محل دیکھ کر، تاکہ پکڑے نہ جا سکیں۔ اور پولیس کو بھی ان کی تلاش تھی، مگر ان کو کسی کا خوف نہیں تھا، کیونکہ وہ یہ اثر و سروق والے باپوں کے فرزند تھے۔ یہ ایسی وارداتیں کر چکے تھے اور آج پھر ایک اور واردات کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ لیکن عمر کے دل پر فائزہ کی معصوم صورت نے کچھ ایسا جادو کیا کہ وہ ان دونوں شیطانوں کے آج کے منصوبے میں شامل نہیں تھا۔ وہ بار بار فون کر کے اسے بلاتے رہے، مگر وہ گھر میں ہی رہا۔ 3 دن تک وہ دوستوں کے پاس نہ گیا۔ دیکھو عمر بیٹے، تم بھی اچھی طرح سے جانتے ہو کہ میں تمہاری وجہ سے بہت پریشان رہتی ہوں۔ پولیس کے کئی بار ہمارے گھر پر چھاپے مار چکی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم راہ راست پر آ جاؤ اور شریفوں والی زندگی گزارو۔ تمہیں یہ بھی معلوم ہے کہ تمہاری منگنی تمہارے چچا کی بیٹی سارا سے ہو چکی ہے۔ وہ بہت اچھی لڑکی ہے اور یہ تمہارے چچا کا بڑا ظرف ہے کہ تمہاری اتنی بدنامی کے باوجود وہ اپنی بیٹی کی شادی اب بھی تم سے کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ تمہارے ساتھ بچپن میں منسوب کر دی گئی تھی، اور میں چاہتا ہوں کہ اب تم اپنے راستے بدل لو، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ ان کا بیٹا شادی کے بعد خود ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے والد کو بس اتنا ہی کہا کہ ڈیڈ، میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتا، اور وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ باپ بیچارہ بے بس اس بیٹے کو جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ وہ چاہتا تھا کہ اب سارا اور عمر کی شادی کر دی جائے، لیکن اس کا خیال تھا کہ اس کا بیٹا گھر گھرستی میں پڑے گا تو اپنے آپ ہی ٹھیک ہو جائے گا، اور وہ اپنی آوارہ قسم کے دوستوں سے بھی شاید کچھ بچ سکے۔ سارا کی منگنی اس وقت عمر سے کر دی گئی تھی جب اس کی عمر ابھی 10 سال تھی۔ دونوں کا بچپن ساتھ گزرا تھا اور بچپن میں دونوں کے درمیان بہت دوستی تھی۔ عمر سارا سے 3 سال بڑا تھا، اور یوں سارا کا بھائی، سارا اور عمر تینوں ایک ہی اسکول میں پڑھتے تھے۔ بچپن میں سارا عمر کو بہت پسند کرتی تھی، مگر جب سے وہ ان آوارہ قسم کے دوستوں میں پڑا تھا، وہ جیسے سب کچھ بھول چکا تھا۔ مگر سارا اب بھی عمر کو بہت چاہتی تھی اور اس کی اس حالت پر بہت زیادہ دکھی ہوئی تھی، اور اب اس کے لیے بس دعا ہی کرتی رہتی تھی کہ وہ راہ راست پر آ جائے اور پھر یہ دونوں بچپن کے ساتھی شادی کے رشتے میں بندھ جائیں، کیونکہ اس نے تو کبھی عمر کے علاوہ کسی کے بارے میں سوچا ہی نہ تھا۔ اس کے والد بھی اب اس کی عمر سے شادی کرنے پر انکار کر رہے تھے کہ وہ سدھرنے والا نہیں، ہم کیوں اپنی بیٹی کا مستقبل خراب کریں۔ وہ اب بھائی کو براہ راست کہہ بھی نہیں پا رہے تھے، مگر یہی سوچ رکھا تھا کہ اگر کوئی اچھا رشتہ مل گیا تو وہ سارا کی شادی کر دیں گے۔
زاہد اور زبیر کے بار بار فون کرنے پر بھی جب عمر نہ آیا تو ان دونوں نے فیصلہ کیا کہ اب ہم عمر کی پسند کی لڑکی کو فارم ہاؤس میں لا کر اسے سرپرائز دیں گے۔ وہ موقع کی طاق میں تھے کہ کیسے اس لڑکی کو اٹھائیں۔ اگلے دنوں پھر کالج کے پاس چوک میں بیٹھ گئے۔ چھٹی کے وقت وہ ہر آتی جاتی لڑکی کو بغور دیکھتے رہے اور خدیجہ کو تلاش کرتے رہے۔ جب وہ کالج سے باہر نکلی تو انہوں نے دیکھا کہ وہ ایک عمر رسید آدمی کے پیچھے بائک میں بیٹھی ہے، جو کہ شاید اس کا باپ تھا، جس نے سفید رنگ کی داڑھی رکھی تھی اور پھر سر پر عمامہ باندھا ہوا تھا۔ شاید کوئی مسجد کا امام دکھائی دیتا تھا۔ زاہد نے زبیر سے کہا، یار وہ تو لگتا ہے اپنے باپ کے ساتھ چلے گئی، ہمارا پلان تو فیل ہو گیا۔ زبیر نے آگے سے کہا، چلو کسی نہ کسی دن تو ہاتھ لگ ہی جائے گی، اور وہ دونوں وہاں سے اٹھ کر آگے آ گئے۔ ادھر عمر کے والد کو بیٹے کے مسلسل انکار نے بیمار کر دیا۔ 2 دن وہ ہسپتال میں رہے۔ عمر اب اس کشمکش میں تھا کہ وہ کیا کرے۔ دوستوں کو وہ بالکل چھوڑ نہیں سکتا تھا اور نہ ہی اپنے افعال کو، کہ جن کی اب اسے لت لگ چکی تھی۔ اس کا دل بار بار اسے مجبور کر رہا تھا کہ وہ فارم ہاؤس جائے۔ اگلے روز زبیر اور زاہد پھر کالج کے چوک میں پہنچ گئے۔ انہوں نے 2 لڑکیوں کو کالج سے آتے دیکھا، جن میں ایک خدیجہ تھی، مگر آج اسے کوئی لینے نہ آیا تھا۔ وہ اس کے پیچھے چل رہے تھے۔ لوگوں کا ہجوم کافی تھا، اس لیے وہ ابھی اپنی واردات نہیں کر سکے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ وہ دونوں لڑکیاں ایک بازار میں چلی گئیں۔ وہاں سے انہوں نے بک شاپ سے کچھ کتابیں خریدیں اور پھر ایک رکشے میں بیٹھ گئیں۔ وہ بھی اپنی گاڑی میں اس رکشے کا پیچھا کرنے لگے اور پھر وہ دونوں گھر میں داخل ہو گئیں۔ وہ دونوں آج بھی اپنے منصوبے میں کامیاب نہ ہو سکے، ان کو موقع ہی نہ ملا۔ کچھ دیر وہ اس گھر کے باہر بیٹھے رہے اور سوچتے رہے کہ آج پھر ہمارا منصوبہ فیل ہو گیا، یہ معمولی سی لڑکی ہمارے ہاتھ نہیں آ رہی۔ وہ یہ سوچ ہی رہے تھے کہ انہوں نے دیکھا کہ خدیجہ گھر سے باہر آئی ہے۔ وہ اس کے پیچھے چل دیے اور موقع پاتے ہی انہوں نے اسے رومال سنگھانا اور زبردستی اپنی گاڑی میں بٹھا لیا۔ وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ وہ اسے فارم ہاؤس میں لے آئے۔ یہ فارم ہاؤس زبیر کے والد کا تھا اور شہر سے دور سنسان جگہ پر تھا۔ اس کا باپ اس فارم ہاؤس میں کم ہی جاتا تھا اور بیٹا اپنے دوستوں کے ساتھ تب جاتا جب وہ ایسی کوئی گھناؤنی واردات کرتا تھا، اپنے اوباش دوستوں سے مل کر، اور کبھی کبھی وہ کسی غلط قسم کی لڑکی کو بھی گھیر لیتے تھے، جو اپنی مرضی سے آتی، یا پھر کوئی دوسری جو کہ دھوکے سے ان کے جال میں پھنس جاتی۔ جب لڑکی کو ہوش آیا، وہ ایک دور افتادہ جگہ پر تھی اور یہ اجنبی نوجوانوں کے اطراف میں موجود تھے۔ انہیں دیکھ کر وہ رونے لگی۔ زبیر نے اس کے سر سے دوپٹہ اتارا اور لڑکی رو رو کر منتیں کرنے لگی کہ مجھے یہاں کیوں لائے ہو، پلیز مجھے چھوڑ دو۔ اب آپ لوگوں کی مجھ سے کیا دشمنی ہے، آخر میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ وہ بدستور روئے جا رہی تھی۔ انہوں نے عمر کو فون کیا کہ آ جاؤ، شکار ہاتھ میں ہے، ہم تمہاری ہی انتظار کر رہے ہیں، مگر اس نے بتایا کہ وہ ہسپتال میں اپنے باپ کے ساتھ ہے، وہ ابھی نہیں آ سکتا۔ فون رکھتے ہی زبیر نے زاہد سے کہا، یار عمر ابھی ہسپتال میں ہے، اس کا باپ بیمار پڑا ہے، شاید وہ پتہ نہیں کب آئے، میں اب اتنا انتظار نہیں کر سکتا۔ ہاں بھائی، مجھے ویسے بھی اس کا آج کا موڈ نہیں لگ رہا، اس کا رویہ کافی بدل گیا ہے، دیکھو اتنے دنوں سے ہماری طرف نہ آیا ہے اور نہ ٹھیک سے فون اٹھاتا ہے۔ یہ کہتے ہی وہ اس کمرے میں گئے جہاں اس لڑکی کو رکھا گیا تھا۔ وہ روتی سسکتی انہیں ان کی بہنوں کی عصمت کے واسطے دیے، مگر ان ظالموں نے اس پر ذرا بھی رحم نہ کیا اور اس کی عصمت کو تار تار کر دیا۔ اگلے روز بھی وہ لڑکی کو ادھر ہی رکھے تھے۔ جب انہوں نے اپنی ہوس کو پورا کر لیا تو زاہد بولا، یار استاد کو بھی فون کرو۔ انہوں نے کئی بار عمر کو فون کیا کہ آ جاؤ۔ آج عمر بھی اپنی قدم نہیں روک پا رہا تھا۔ ماں نے روکنا چاہا کہ تمہارا باپ بیمار ہے، کہاں جا رہے ہو، مگر اس نے ماں کی ایک نہ سنی۔ آج اس کا بھی دل بہت چاہ رہا تھا کہ وہ وہاں جائے۔ اس نے دوستوں کو فون کر دیا کہ وہ آ رہا ہے۔ جو ہی وہ فارم ہاؤس پہنچا، گاڑی کی آواز سن کر زاہد اور زبیر خوش ہو گئے۔ لو بھئی، آ گیا ہمارا شیر، یار اب بس تیرا ہی انتظار تھا، تو نے اتنی دیر لگا دی آنے میں، ہم تو اپنا کام کر چکے، اب تیری باری ہے۔ یہ وہی لڑکی ہے جس نے اس روز زبیر کو گالیاں دی تھیں، ہم تو خوب بدلہ چکا چکے، اب تیری بدلہ چکانے کا ٹائم ہے۔ عمر بھی خوش ہو گیا، چلو یار آؤ تمہیں اس کے پاس لے چلیں۔ عمر ان کے پیچھے پیچھے چل دیا، دروازے سے اندر داخل ہوا جہاں کمرے کے وسط میں ایک لڑکی اپنے گھٹنوں میں منہ چھپائے رو رہی تھی۔ اس کی ہچکوں کی آواز کمرے کے دروازے تک آ رہی تھی۔ اس کے وجود کا ہر حصہ اپنی بے بسی پر رو رہا تھا اور وہ بری طرح سے سسک رہی تھی۔
शायद वो अपने नेक किरदार होने के सज़ा भुगतने के लिए यहाँ लाई गई थी। वो बेचारी तो शायद इस वक़्त दिल ही दिल में मौत की दुआ मांग रही थी। क्या इस माशरे में इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारना गुनाह है? आखिर इस माशरे को कौन सुधारेगा, जहाँ दिन दहाड़े शरीफ लोगों की बेटियां उठा ली जाती हैं और फिर ये बदमाश इनकी इज्जत को खाक में मिला देते हैं। वो अजियत भरे माहौल में ये सोच सोच कर रोए जा रही थी कि किसी की बेबसी क्या हमको खुशियां दे सकती है, क्या हम किसी के जनाजे पर अपनी खुशियां मना सकते हैं। एक लम्हे को इसके बाप की आवाज़ इसके कानों में गूंजी, मगर अगले ही लम्हे इसने इस ख्याल को जहन से झटक दिया कि ऐसी बातें सिर्फ बाज़मीर लोगों को ज़ेब देती हैं और इसके लिए ये सब मामूली था कि वो पहले ही कई लड़कियों की इज्जतों के साथ खेल चुका था और इस वक्त इसे कभी भी ज़रा भी रहम ना आता था। कमरे में नीम तारीखी फैली हुई थी। लड़की ने इसके आगे हाथ जोड़े और इससे रहम की अपील की, मगर बेरहम लोग कब किसी बेबस पर रहम करते हैं। इसने ज़ुबैर से कहा, क्यों इतना अंधेरा किया हुआ रखा है, लाइट तो जलाओ, मैं देखूं तो सही लड़की है कैसी। वो दोनों ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे और उमर भी इनके साथ हंस रहा था। वो लड़की जैसे चौंक पड़ी। बल्ब रोशन होते ही रोती हुई लड़की की आंखें चुंधिया गईं और इसके साथ ही उमर के इसे देखते ही होश उड़ गए। वो इससे कई कदम दूर हो गया। इसको अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था, क्योंकि जिस लड़की को इसके बदमाश दोस्त ज़बरदस्ती उठाकर गाड़ी में डालकर यहाँ ले आए थे वो कोई और लड़की नहीं बल्कि इसकी चच्चाज़ाद थी। वो सारा थी जो इसकी मंगेतर थी और इसके साथ बचपन से मंसूब कर दी गई थी। सारा को भी जैसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। इसे अपनी असमत के लुट जाने का दुख एक तरफ और दूसरी तरफ उमर को वो अपने सामने देखकर इसके दिल में बहुत तकलीफ़ हो रही थी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि इसे यहाँ लाने में उमर भी शामिल है। सारा अब फटी फटी आंखों से इसको देख रही थी। उमर, ये तुम हो? उमर, तुम बुरे हो ये सभी कहते थे, मगर मेरा दिल भी फिर भी यही कहता था कि तुम इतने बुरे नहीं हो जितना तुम्हें समझा गया है। मगर आज अपनी आंखों के सामने ये सब कुछ देखकर मुझे अंदाज़ा हो चुका है कि वो सब ठीक कहते थे। मैं ही तुम्हारे बारे में गलत राय रखती थी। तुम अपनी चचाजाद की इस अज़मत के मुहाफ़िज़ होने की बजाय इसकी असमत लुटाने को इसे यहाँ ले आए। पहले तुम लोग मेरी दोस्त खदीजा को उठाने वाले थे। इस दिन मैं ही कॉलेज से इसके साथ इसके घर गई। मुझे देर हो गई तो वो मुझे मेरे घर छोड़ने आ रही थी ताकि मेरी अम्मी को बता सके कि मैं इसके घर थी। जब हम दोनों इसके घर से बाहर आईं, रास्ते में इस आदमी ने खदीजा के साथ बदतमीज़ी करने की कोशिश की। इसने ज़ुबैर की तरफ इशारा करते हुए कहा। मैंने इसको बुरा भला कहा और फिर इन दोनों ने खदीजा को छोड़कर मुझे गाड़ी में बिठा लिया, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये तुम्हारे आदमी हैं। उमर के मुंह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ पड़ा। वो इसकी कज़न थी, इसकी बचपन की मंगेतर और इसकी होने वाली बीवी, जिसे कभी वो भी चाहता था। जाहिदा गुस्से से कहने लगा, हमें इससे क्या लेना देना कि तुम कौन हो और कौन नहीं। हमारे लिए तो बस यही काफ़ी है कि तुम एक लड़की हो और तुमने ज़ुबैर को गालियाँ दी, जिसकी सज़ा हम तुम्हें दे चुके हैं और अब मज़ीद इससे भी ज़्यादा देंगे। और अब अपनी बकवास बंद करो। वो गुस्से में लड़की पर लपकने को दौड़ा। उमर ने आगे बढ़कर इसे बाजू से पकड़ा और एक धक्के से पीछे किया। खामोश हो जाओ, इसने धाड़ कर कहा, और तुम लोग दफ़ा हो जाओ मेरी नज़रों से। जानते हो ये कौन है? ये मेरे चचा की बेटी है, हमारे ख़ानदान की इज्जत है और तुम इसको उठाकर यहाँ ले आए हो। तुम्हें और कोई ना मिली थी। उमर के इस रवैये पर जाहिद गुस्से से लाल पीला हुआ था। ज़ुबैर अब तक ये सब कुछ देख रहा था, अब वो भी शामिल हो गया। उमर, तुम इस मामूली सी लड़की के लिए जिसने मुझे गालियाँ दी अपने दोस्त पर हाथ उठा रहे हो। तुम जानते हो कि ये कौन है कौन नहीं। ये हमारे लिए मानी नहीं रखता। ये मेरे चचा की बेटी है, उमर ने गुस्से में धारते हुए कहा। उमर ने सारा से कहा कि सारा उठो और चलो अभी यहाँ से। मगर ज़ुबैर और जाहिद अब ज़िद में उमर को इस लड़की को लेकर नहीं जाने दे रहे थे। तीनों दोस्तों में खूब हाथापाई हुई। उमर एक तरफ अकेला था और वो दो थे। उन्होंने उमर को खूब पीटा और जाते हुए ये भी कह गए, तुम्हें हम देख लेंगे, बहुत महंगा पड़ेगा तुम्हें। इनके जाने के बाद उमर ने सारा से माफ़ी मांगी और वो इसके पैरों पर हाथ रख कर बोला, प्लीज़ सारा, मुझे माफ़ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मगर मैं वाकई नहीं जानता था कि ये लोग तुम्हें यहाँ लाए हैं। मैं आज के बाद तौबा करता हूँ और तुमसे वादा करता हूँ कि आइंदा अपने इन बदमाश दोस्तों का साथ ना दूंगा, बल्कि कभी इनका मुंह भी ना देखूंगा। रोती हुई सारा के सर पर इसने दुपट्टा ओढ़ा दिया और गाड़ी में घर छोड़ा। मगर सारा तो अब अपना सब कुछ लुटा चुकी थी। इसने सारा से वादा किया कि बहुत जल्द वो अपने घर वालों को शादी की तारीख लेने भेजेगा। इसकी वजह से इसकी असमत गई है तो अब वही इससे शादी भी करेगा। और मैं ये भी वादा करता हूँ
کہ آئندہ راہ راست پر چلوں گا اور شریفوں والی زندگی بسر کروں گا۔ اس کے بعد عمر نے واقعی توبہ کر لی، کیونکہ اب اس نے اپنی عزت کی بے توقیری دیکھی تو احساس ہوا کہ کسی دوسرے کی عزت جب مٹی میں ملائی جاتی ہے تو اس کو بھی ایسی ہی اذیت ہوتی ہے۔ اس احساس نے اس کو شیطان سے انسان بنا دیا اور سارا نے اس کا بھرم رکھ لیا، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اب اس کی قسمت میں کیا لکھا ہے۔ سارا نے کسی سے عمر کا ذکر نہیں کیا، کیونکہ وہ بھی عمر سے بچپن سے محبت کرتی تھی اور کہیں نہ کہیں اب بھی اس کے لیے نرم گوشہ رکھتی تھی، مگر اب تقدیر نے کس طرح اس کی محبت کا پردہ فاش کیا تھا کہ اس کو اپنے ہونے والے جیون ساتھی کی شخصیت کے گھناؤنے پہلو کا پردہ رکھنا پڑا، ورنہ اب سارا سے شادی کرتا بھی کون، کہ جو ہر جگہ بدنام ہو چکی تھی، کہ 2 راتیں باہر گزار کر آئی تھی۔ جانے کچھ لوگوں کے دلوں میں اپنے محبوب کے لیے اتنی جگہ کیوں ہوتی ہے، اور یہ کیسی محبت ہوتی ہے کہ محبوب کا ایسا رخ دیکھ کر بھی وہ اس کو معاف کر دیتے ہیں، اسے نفرت نہیں کر سکتے۔ بہرحال سارا کا مال ہے کہ اس نے عمر کو اتنی نہ صرف معاف کر دیا بلکہ اس وعدے پر اس سے شادی بھی کر لی کہ وہ آئندہ کبھی گناہ کی دلدل میں کی طرف نہیں قدم بڑھائے گا۔ سارا اور عمر دونوں ہی بہت خوش تھے، عمر اس کا بہت خیال رکھتا، عمر کے گھر والے بھی بہت خوش تھے کہ چلو ان کا بیٹا راہ راست پر آ جائے گا۔ ادھر سارا کے گھر والوں نے بھی اب اس شادی پر کوئی اعتراض نہ کیا، کہ وہ بھی جانتے تھے کہ ان کی بیٹی اب کافی بدنام ہو چکی ہے، مگر شاید قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ شادی کے 3 دن بعد جب عمر گھر سے کسی کام کے لیے باہر نکلا تو اچانک سڑک پر 2 افراد جو منہ لپیٹے ہوئے تھے اس سے گولیاں مار کر فرار ہو گئے۔ اس نے موقع پر ہی دم توڑ دیا۔ جب یہ خبر سارا کو ملی تو اس پر تو جیسے قیامت ٹوٹ پڑی، اس کی ساری خوشیاں خاک میں مل گئی تھیں۔ ادھر عمر کے گھر والے بھی غم سے نڈھال تھے کہ عرصے بعد ان کے بیٹے کی خوشی دیکھنا نصیب ہوئی تھی، کہ وہ پہلے ہی کافی عرصے سے اس کے لیے پریشان تھے، مگر شاید یہ خوشی ان کے نصیب میں ہی نہ تھی۔ اللہ تعالیٰ ہر ماں باپ کی اولاد کو نیک ہدایت دے اور عمر کے ماں باپ کو بھی صبر عطا کرے۔ پیارے ناظرین، کہانی پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل سچی کہانی اردو کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ آپ کو مزید کہانیاں اور واقعات مل سکیں۔ آپ کے خیالات ہمارے لیے اہم ہیں، تو کمنٹس میں اپنی رائے ضرور شیئر کریں۔